پنجاب کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس۔ لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں عوام کو پارکنگ کی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے لاہور پارکنگ کمپنی کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور پارکنگ کمپنی کی کارکردگی پر عدم اطمینان کا اظہار کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف کا کہنا تھا کہ لاہور پارکنگ کمپنی شہریوں کو پارکنگ کی سہولتیں فراہم کرنے میں ناکام رہی ہے۔ تین برس کے دوران کمپنی کی کارکردگی کسی بھی صورت تسلی بخش نہیں، شہریوں کو سہولتیں فراہم کرنے میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف نے پارکنگ پلازوں کی تعمیر اور میکینیکل روٹری پارکنگ نظام متعارف کرانے میں تاخیر پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف کا کہنا تھا کہ عوام کو سہولت نہ ملنے اور پارکنگ کمپنی کے حکام زبانی جمع خرچ کرتے رہے یہ سلسلہ نہیں چلے گا۔ فیصلوں پر عمل درآمد نہ کرنا افسوسناک ہے۔ پارکنگ اور ٹریفک نظام آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ پارکنگ کا نظام بہتر ہوگا تو ٹریفک کی روانی میں بہتری آئے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف کا مزید کہنا تھا کہ عوام کو سہولتیں فراہم نہ کرنا فرائض کی انجام دہی میں کوتاہی ہے۔ میٹر پارکنگ کے سسٹم کو آگے نہ بڑھانا بھی ایک افسوسناک بات ہے۔ میں بوسیدہ نظام کو بدلنے کے خلاف جنگ کر رہا ہوں۔ اس نظام کو بدلنے کے لیے آخری حد تک جاؤں گا۔ اجلاس میں مشیر ڈاکٹر عمر سیف، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ احمد حسن، چیئرمین لاہور پارکنگ کمپنی حافظ میاں محمد نعمان، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کمشنر لاہور ڈویژن ڈی جی ایل ڈی اے، ڈی سی او لاہور اور لاہور پارکنگ کمپنی کے اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔